बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? और अभी तीसरी बार आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ और हाज़िर होने का मकसद यही था कि कुछ लोगों को बहुत ही खुजली हो रही है और उन लोगों का ये कहना है कि इसका जाके हमें इलाज डॉक्टर से नहीं करवाना है, हमें रिएक्शन वालों से करवाना है, ख़ासकर मुझसे और एसकेटी से। और फिर मैंने सोचा कि पहले मैं ये इलाज कर देती हूँ, उसके बाद उसको बोलूँगी, मेरी वीडियोस वो देखेगी तो वो समझ जाएगी कि मैं किस पे बात कर रही हूँ, कौन बंदा आकर हमसे पंगा लेने की कोशिश करे। लेकिन वो बातें तो होती रहेंगी। आप लोगों ने अभी ये पिक देखी है, ये साबरा की बेटी की लगाई हुई पिक है। तो आज इसका फेस रिवील कर दिया गया है और मैं कहती हूँ कि आप लोगों ने भी देखा होगा, सब ने ही देखा होगा। तो जो बच्चों की माएँ हैं, जिन्होंने बच्चे पैदा किए हैं, वो अच्छी तरह से अंदाज़ा लगा सकती हैं कि ये बच्ची 8 दिन की नहीं है बल्कि 1 महीने की बच्ची है। और इस जब ये साबरा बाहर लेटी होती है तो जैसे इस बच्ची की जिसामत को दिखाया जा रहा है, तो जब ये बच्ची लेटी होती है तो उस चारपाई पे बिल्कुल भी ज़ाहिर नहीं होता कि बेटी लेटी हुई है, ये बच्ची लेटी हुई है। तो एक और बात मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ, एक और पॉइंट मैंने नोट किया है कि उसकी जावेद अंकल की और भी बहनें हैं, रुखसाना, रेहाना, नजराना, नूराना, फरजाना, पता नहीं उनका कौन सा नाम है। लेकिन जो रेहाना है तो इसकी तारीफ में जावेद अंकल ज़मीन और आसमान के कलाबे क्यों मिला रहे हैं, इसको इतना ज़्यादा हाईलाइट क्यों किया जा रहा है रेहाना को। चलो वीडियो में आ जाती है, आप इसको ना भी दिखाओ, मर्दों को औरतों का चेहरा कोई दिखाना ज़रूरी नहीं होता है वीडियो में। आप लोगों के पास पहले से साबरा मौजूद है, वो हट्टी कट्टी उठ के बैठ सकती है, उसको कोई दर्द कोई दुख कुछ भी नहीं है। तो फिर रेहाना को इतने फेमस करने का मतलब क्या है? आप लोगों ने देखा है कि लोगों ने ये कहा है कि रेहाना को चैनल बना के दो, और रेहाना आजकल चैनल के बगैर जो टिकटॉक पे लाइव आके मर्दों के साथ वो जो करती है ना, वो बातें वो आप लोगों ने हमारी वीडियोस में देखी होंगी। फिर इसको चैनल की क्या ज़रूरत है? इसके बाद आपने रियाना की कंडीशन भी देखी है, वो भी मैंने बताई थी कि रियाना की कंडीशन कैसी है। जो बात हम देखते हैं वही पॉइंट आउट करते हैं और वही उसी पे रिव्यू हम करते हैं। तो इस बच्ची का फेस बिल्कुल रेहाना की बेटी नूर फातिमा और उसके बेटे असद जैसा है, सेम टू सेम वो बच्चे। और कहते हैं माँ बाप पे कोई ना कोई ऐसी चीज़ होती है कि बच्चा जो पहचाना जाता है ये फलां का बच्चा या फलां की बेटी है। तो इसका ना ही साबरा है, जैसे साबरा कह रही थी कि मेरी बेटी समाविया से इसका फेस मिलता है, बिल्कुल भी नहीं मिलता। इसके बाद जावेद अंकल की तरह भी नहीं है, और ये बच्ची माशाल्लाह से बिल्कुल सेम टू सेम नूर फातिमा की कॉपी लग रही है। अब आगे क्या हकीकत है, क्या ये सच्चाई है, क्या झूठ है, ये तो अल्लाह पाक जानते हैं या वो जानते हैं। हम लोगों का तो काम है वीडियो में देखकर आप लोगों को बताना। इसके अलावा जी के आज तक अभी जब उसने बच्ची उठाई हुई है साबरा ने, तो उसके हाथ पे जो कनोला लगा हुआ था अभी कनोला नज़र भी नहीं आ रहा, कनोले का नाम और निशान भी नहीं है। ये इतना ऑटोमेटिक कनोला है ना, जिसको जब चाहे हाथ पे फिट कर सकते हैं, जिसको जब चाहे हाथ से हटा सकते हैं। और इसके बाद इन्होंने कहा था कि हम इस बच्ची को इंजेक्शन लगवा रहे हैं, उसकी ट्रीटमेंट हो रही है। तो बच्ची के जो हाथ दिखाए गए हैं उसमें कोई निशान भी नहीं था। ये छोटा बच्चा होता है, इतना कुछ हो तो छोटे बच्चे की ज़ाहिर बात है निशान वगैरह होता है। जैसे इस बच्ची के बाल दिखाए गए हैं, उस दिन वो बच्ची भी महीने की लग रही थी, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं जिनकी जंड उतारी जाती है उनके बाल बिल्कुल रेशम की तरह होते हैं और बारीक और छोटे बाल होते हैं। लेकिन इस बच्ची के माशाल्लाह से बाल ऐसे लग रहे थे जैसे 1 महीने की ये बच्ची हो। तो वीडियो को देखकर, हालात को देखकर और बातों को सुनकर हमने यही अंदाज़ा लगाया है और यही लग रहा है कि ये बच्ची साबरा की नहीं है, ये बच्ची अडॉप्ट ही रेहाना से की गई है। क्योंकि रेहाना के बच्चे नॉर्मल पैदा होते हैं, उसका अपरेड से बच्चा नहीं होता। तो एक और पॉइंट मैं आपके सामने रखती हूँ कि रेहाना जब इनके घर आती थी, आप लोगों ने भी देखा है, जब इन्होंने बनाया हुआ था कि बच्चा पेट में है, मतलब कि साबरा प्रेग्नेंट है, उस टाइम रेहाना इनके घर आती थी और आप लोगों ने देखा होगा कि रेहाना को कभी इन्होंने वीडियो में लेकर नहीं आए। कभी रेहाना ने फेस टू फेस बात नहीं की थी, सिर्फ रेहाना का कभी कभी आवाज़ आ जाता था। इन्होंने हमेशा से रेहाना की पीठ ही दिखाई है, रेहाना का फेस नहीं दिखाया था। और रेहाना ने अपना चैनल जो छोड़ा था, अब चैनल का अचानक से शोशा छोड़ा गया है
اور ریانہ نے اپنے چینل پہ کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ یہ تو ان کے کسی بندے نے ہمیں بتایا تھا کہ ریانہ پریگننٹ ہے اور اس وجہ سے ریانہ نے اپنے چینل پہ کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ تب ہمیں یہ بھی کہا گیا تھا کہ شاید یہ بچہ وہ اڈاپٹ کریں، اسی وجہ سے ریانہ کو ہائیڈ کیا گیا ہے۔ اور جب ریانہ آتی تھی لائیو، اس ٹائم ریانہ کا صرف فیس سامنے نظر آتا تھا، ریانہ کی پوری باڈی نظر نہیں آتی تھی۔ اس کے بعد اچانک سے ریانہ نے ان کے چینل پہ آنا شروع کر دیا، اور سب سے پہلے وہ آصف بھائی کی ویڈیو میں آئی ہے، اور اس کے بعد ان کی ویڈیوز میں بھی اس نے آنا شروع کر دیا۔ اب سچ کیا جھوٹ کیا یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں، لیکن سب سے جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کا جھوٹ ہے، اور جھوٹ انشاءاللہ جلد سامنے آئے گا، آپ لوگوں کے سامنے انشاءاللہ بہت ہی جلد آئے گا، کیونکہ اس نے ابھی اس کے ساتھ کوئی آئی ڈی کارڈ اس کے نام کا نہیں بنا ہے جس کے ساتھ یہ گئی تھی، اور آئی ڈی کارڈ میں یہ ابھی تک بیوی ندیم بھائی کی ہے، اور جب ہاسپٹل میں جاتے ہیں، جب ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، تب اپنے ہسبینڈ کا آئی ڈی کارڈ دکھایا جاتا ہے۔ ان کو اس بات کا بھی پتہ ہے، یہ لوگ جانتے ہوں گے، انہوں نے اسی وجہ سے یہ سارا ڈرامہ رچایا گیا ہے۔ اور اب میں ان لوگوں کو کہتی ہوں جو لوگ ہمیں غلط ثابت کرنا چاہتے ہیں، تو میں کہتی ہوں ہمیں آپ لوگ کہتے ہو کہ آپ حلف اٹھاؤ، تو ہم کوئی اس کے ساتھ لینا دینا نہیں ہے، کوئی صابرہ کے ساتھ ہماری دشمنی نہیں ہے، کسی اور کے ساتھ بڑے یوٹیوبر کے ساتھ ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے۔ ہم جب ان کی ویڈیوز میں دیکھتے ہیں کوئی ایسی بات ہوتی ہے تب ہم ان پہ بات کرتے ہیں۔ آپ نے ہمیں بولا کہ آپ 4 بار بولو کہ صابرہ باغ کے گئی ہے، صابرہ غلط عورت ہے، تو میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں نا کہ اگر واقعی آپ اپنے باپ کی اولاد ہو تو آپ یہ 4 بار بولو کہ صابرہ باغ کے نہیں گئی، صابرہ نے نکاح نہیں کیا، صابرہ ایک نیک عورت ہے، تب ہم صابرہ پہ بات نہیں کریں گے۔ آپ یہ بول دو ہم صابرہ پہ بات نہیں کریں گے۔ تو آپ بار بار یہ کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ آپ ایک بار قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے بولو نا کہ واقعی صابرہ بے گناہ ہے۔ ہیپی جو بگی والے ہیں ان سے ہیپی والوں نے پیسے لیے، انہوں نے انہوں نے اتنا لیا ہے ان سے، بگی لوگوں کا حق مارا ہے۔ ہر ویڈیو میں آپ بولتی ہو کہ اتنا ہم دے رہے ہیں، میں آج پروف دے رہی ہوں، میں یہ پروف دے رہی ہوں، میں وہ پروف دے رہی ہوں، لیکن وہی بات ہوتی ہے نا، کھودا پہاڑ نکلا چوہا۔ کبھی آپ نے پروف رکھا، کبھی آپ نے کوئی پروف پن کیا اپنی ویڈیو میں؟ آپ صرف اور صرف ویوز کے لیے مر رہی ہیں۔ اور آپ کو میں بات بتاؤں کہ آپ مجھے جب کہتی تھی میسج کر کے، جب آپ مجھے کالز کرتی تھی، آدھے گھنٹہ سے زیادہ آپ بات کرتی تھی، آج اس نے یہ کر دیا، آج انہوں نے یہ کر دیا، آپ نے یہ بولنا ہے، آپ نے وہ ویڈیوز میں بولنا ہے۔ آج ہم اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے غلطی کی، اور اس غلطی کے لیے بھی میں ساجدہ سسٹر سے سوری پہلے بھی کر چکی ہوں، پھر بھی میں سوری کرتی ہوں، کیونکہ اس عورت کا بہت ہی بڑا دل ہے، بہت ہی بڑا ظرف ہے، حقیقت میں وہ ایک مسلمان عورت ہے، کیونکہ اس عورت کو ناحق گھسیٹا گیا، اس نے اس چینل کی وجہ سے اپنا بچہ کھویا، اور اس بچے کی ساری ذمہ داری ان کے سر پہ جاتی ہے، اس عورت کے سر پہ جاتی ہے جو ماسی کے نام سے ریئیکشن والوں کی دنیا میں جانی جاتی ہے۔ اور جب اس کے ریئیکشن والی کہتی تھی، جو بھی 3-4 وہ ان کے حق میں بناتی تھی، منصورہ بلاگر ہوگی یا دوسری ہوگی، تو وہ جب اس کو اچھی خاصی اس کی شترول کرتی تھی نا، تو میں واقعی وہ ٹھیک تھی، ہم غلط تھے، آج ان کو وہ ٹھیک ہیں، میں ان تسلیم کرتی ہوں کہ وہ اپنی جگہ ٹھیک تھی، ہم غلط تھے، ہم نے غلط انسان کا ساتھ دیا، اس سے ہم ان لوگوں سے بھی معافی مانگتے ہیں جن کے ہم نے خلاف ویڈیوز بنائی ہیں، اور اپنے اللہ پاک سے بھی ہم معافی چاہتے ہیں کہ ہم نے ان لوگوں کو، شیطان نما لوگوں کے بہکاوے میں آ کر ہم نے ایک شریف انسان کو ناحق ستایا ہے۔ کیونکہ آپ بگی لوگوں کی ویڈیوز دیکھیں، بگی لوگوں کی ویڈیوز میں صرف کھانے پینے کی روٹین شیئر ہوتی ہے، کبھی باہر چلے گئے، کبھی آگے پیچھے، اور وہ کچھ کام نہیں کر سکتے۔ بگی کا چینل انہی کے پاس ہے، یہی سارا کرتی ہیں، جس نے خود اپنے منہ سے کہا کہ میں بگی کی مدد کرتی رہوں گی۔ اور یہ عورت ویوز کے لیے جب بگی لوگوں کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے، ہیپی والوں کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، اس کو پتہ ہے کہ بگی والوں میں بات کرتی ہوں میرے ویوز نہیں آتے، ہیپی والوں میں بات کرتی ہوں میرے ویوز آتے ہیں۔ آپ اس کے دیکھیں کسی اور ٹاپک پہ بات کرنی ہو، یہ بگی کا ساتھ ہیپی والوں کا لگاتی ہے۔ میں تمہیں چیلنج کرتی ہوں کہ اگر تم واقعی سچی ہو کر سچ کا ساتھ دینے والی ہو
تو ایک 10 دن تم ان پہ ہیپی والوں پہ بات کرنا چھوڑو، میں دیکھ لوں گی کہ کتنے تم پانی میں ہو۔ اس کے علاوہ اس نے یہ کہا کہ کشور کو میں نے کہا کہ تم سچ بولو، تو کشور تمہارے کہنے پہ نہیں بولا اس نے، تم نے پلوشا سے اچھی خاصی کھائی تھی نا، ادھر سے کھا کے تمہارا منہ بند ہو گیا تھا، اب تم نے میرے ساتھ پنگا لیا ہے اور یہاں پہ بھی انشاءاللہ تم کو منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ میں کسی سے ڈرنے والی نہیں ہوں، نہ میرا سیدھا رائٹ ڈرتا ہے نہ لیفٹ ڈرتا ہے، اور میں انسان کے وہی پاؤں میں لگا ہوں نا، وہ میں انسان کے منہ پہ دیکھ کے مارتی ہوں جو میرے خلاف بونکتا ہے۔ تو انسان کو تھوڑا سا کہتے ہیں سمجھدار کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے۔ آج کے بعد مجھ سے پنگا نہیں لینا ہے، اگر لیا تو پھر 1 کی 10 میں بھی سنا سکتی ہوں۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ۔